بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت ہم سیالکوٹ کے ایک تاریخی مقام سبزہ زار قلعہ پر موجود ہیں، جدھر آپ سب لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک یہ وقت ٹیلی ویژن کا پروگرام ہونے جا رہا تھا، جہاں روایتی سیاست شروع ہو گئی. اور یہ پروگرام شروع ہونے سے پہلے ہی کرسیاں بھی چل چکی ہیں، پولیس بھی آ چکی ہے، اور اتنی سیاست گری ہوئی سیاست ہو رہی ہے اس جگہ پہ کہ ماؤں بہنوں کی موجودگی میں اس طرح کی ولگر لینگویج استعمال کی گئی ہے کہ اگر میں اس ویڈیو کے دوران وہ لینگویج استعمال کر لوں تو امید ہے کہ یہ ویڈیو کسی بھی سوشل ویب سائٹ پہ نہیں چل سکتی. تو یہ آپ کے سامنے ہے سارا منظرنامہ کہ روایتی سیاست، روایتی سیاستدانوں، سیاسی قائدین کی موجودگی میں ان کے ورکرز نے جو کیا ہے. آپ سب کے سامنے ہے یہ ویڈیو. اسامہ جلیل، پاکستان تحریک انصاف، سیالکوٹ.